بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے یہ سنا ہوگا کہ پیسہ پیسے کو کھینچتا ہے دنیا میں کمانے کے تین طریقے ہیں ایک تو یہ ہے کہ روزانہ محنت کریں کام کریں تاکہ کام اور محنت کی اجرت آپ کو ملے اس طریقے کار میں جب تک آپ کام اور محنت کریں گے تب تک آپ پیسہ کما سکتے ہیں دنیا کے اکثر کام اسی طریقے اور بنیاد پر چلتے ہیں جیسے مزدوری ملازمت ڈرائیوری وغیرہ دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنے تعلیمی بیس پر کہیں نوکری یا جاب کرتے ہیں اب آپ کو زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں آپ اپنی تعلیمی بنیاد پر پیسہ کماتے ہیں اور جب آپ ریٹائرمنٹ لیتے ہیں تو ماہانہ ایک محدود مقدار میں آپ کی آمدنی چلتی رہتی ہے جیسا کہ اکثر سرکاری اور غیر سرکاری دفتروں میں کام ہوتا ہے البتہ اس طریقہ کار میں ڈاکٹرز انجینئرز وکلاء وغیرہ بھی شامل ہیں ان دونوں طریقہ کار میں ایک اہم پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کی آمدنی اس وقت تک چلتی رہتی ہے جب تک آپ کام کرتے رہیں گے اگر آپ کام نہیں کریں گے تو آپ کی آمدنی خود بخود ختم ہو جاتی ہے تیسرا طریقہ کار کچھ یوں ہے کہ اس میں نہ کام اور محنت کی ضرورت ہوتی ہے اور نہ ہی تعلیم کی بس آپ کے پاس پہلے سے سرمایہ ہونا چاہیے اس کے بعد آپ بغیر کسی محنت کے کماتے رہتے ہیں مثال کے طور پر آپ کے پاس کچھ دکانیں ہیں مکان ہیں جنہیں آپ کرائے پر دیتے ہیں اور بغیر محنت کے ہر مہینے گھر بیٹے آپ کی آمدنی چلتی رہتی ہے اگر سرمایہ زیادہ ہو تو آمدنی بھی زیادہ ہوگی بڑے بڑے سرمایہ کار جو کارخانوں کے مالک ہوتے ہیں جنہوں نے شیئرس خریدے ہوتے ہیں صرف اپنے سرمایہ کے بدولت کماتے رہتے ہیں اسے کہتے ہیں پیسہ پیسے کو کھینچتا ہے یعنی اب آپ نے محنت نہیں کرنی خود پیسہ اور آپ کا سرمایہ آپ کے لیے کمائی کرتا رہتا ہے اب آپ سوچیں کہ ان تین قسم کے کاموں میں کون سا کام اچھا اور بہتر ہے یقیناً تیسری قسم کی آمدنی جس میں آپ کو پیسے کی کوئی فکر نہیں ہوتی آپ آسانی سے سفر کرنا چاہیں کسی سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہوتی جب آپ چاہیں کام کریں جب چاہیں نہ کریں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی جب چاہیں جہاں چاہیں کوئی روک ٹوک نہیں ہوتا ہے ایک مند انسان کوشش کرتا ہے کہ ساری زندگی پیسے کمانے کے چکر میں نہ رہے کچھ ایسے کام انجام دے جس کے بعد وہ باقی زندگی بے خیالی اور سکون کے ساتھ زندگی گزار سکے یہ قانون صرف دولت اور پیسے میں نہیں بلکہ دنیا میں بہت سارے ایسی چیزوں میں ہے جہاں پر یہ قانون ہمیں نظر آتا ہے جیسے اعتماد اعتماد کو کھینچتا ہے کبھی بھی کوئی انسان کسی چور پر اعتماد نہیں کرتا کسی دھوکے باز اور فراڈی پر بھروسہ نہیں کرتا بلکہ ہمیشہ اسی پر اعتماد کرتا ہے جس کا اعتماد پہلے سے لوگوں میں ثابت ہو جس نے اس سے پہلے کسی کے اعتماد کو ٹھیس نہ پہنچایا ہو یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ پر اعتماد کریں تو سب سے پہلے آپ نے اعتماد بنانا ہے تب آپ اپنے گزشتہ اعتماد کی بدولت مزید لوگوں کے اعتماد کو جذب کر سکتے ہیں اسی طرح عزت عزت کو کھینچتی ہے لوگ ہمیشہ صاحبان عزت کی عزت کرتے ہیں کسی بے عزت کو کبھی عزت نہیں ملتی کسی چور دھوکے باز یا فاحشہ کو چاہے وہ دولت مند بھی کیوں نہ ہو معاشرے میں اس کی عزت نہیں کی جاتی ہے بلکہ عزت اسی کی کی جاتی ہے جو پہلے سے عزت دار ہو ممکن ہے آپ کہیں کہ ایسا نہیں ہے لوگ ایک دولت مند بے عزت انسان کی بھی عزت کرتے ہیں تو عرض ہے کہ یہ عزت بھی اس کی دولت کی ہے خود اس انسان کی نہیں اگر وہی انسان غریب ہو تو کوئی بھی اس کی عزت نہیں کرتا لیکن ایک غریب انسان جو شریف اور صاحب عزت ہو چاہے دولت نہ بھی ہو تب بھی لوگ اس کی دل سے عزت کرتے ہیں اسی طرح نیک نامی نیک نامی کو کھینچتی ہے اور بدنامی بدنامی کو کھینچتی ہے اگر بھرے مجمعے میں یا محلے میں اعلان کیا جائے کہ ایک شخص نے کسی محتاج یا مستحق انسان کی مدد کی ہے تو آپ کا ذہن کس کی طرف جائے گا یقیناً ایسے شخص کی طرف جو علاقے میں نیک نام ہو اور اگر کہا جائے کہ کسی نے چوری کی ہے تو ذہن ایسے شخص کی طرف جائے گا جو پہلے سے بدنام ہو اب چاہے چور نے چوری سے توبہ کی ہو لیکن پھر بھی لوگ اسی پر شک کریں گے اسی لیے کہتے ہیں کہ بد سے بدنام برا میرے دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ یہی قانون دین اسلام میں بھی ہے جی ہاں نیکیاں نیکی کو کھینچتی ہے اور گناہ گناہ کو کھینچتی ہے جب آپ کوئی نیک کام کرتے ہیں تو وہ نیکی مزید نیکیوں کا سبب بنتی ہے جتنی نیکیاں آپ زیادہ کرتے جائیں گے آپ نیکیوں کے سرکل میں داخل ہو جاتے ہیں اور یوں انسان کے لیے نیکی کرنا آسان ہو جاتا ہے کچھ لوگ نیکی کے معاملے میں غریب ہوتے ہیں انہیں نیکی کمانے کے لیے روزانہ ایک غریب مزدور کی طرح محنت کرنی پڑتی ہے جبکہ کچھ لوگ نیکی کے معاملے میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں دنیا میں کچھ ایسی نیکیاں کر جاتے ہیں جس کے بعد ان کے لیے نیکی کمانا آسان ہو جاتا ہے دوستو نیکیاں دو قسم کی ہوتی ہیں ایک عبادات ہیں جیسے نماز روزہ حج وغیرہ یہ سب آپ کی ذات تک محدود ہیں اس سے معاشرے کو کوئی فائدہ نہیں ملتا اور اگر آپ نہ کریں تو معاشرے کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا دوسری نیکی وہ نیکیاں ہیں جسے انجام دینے سے کسی کی بھلائی ہوتی ہے کسی غریب کی مدد کرنا لوگوں سے محبت سے پیش آنا لوگوں میں اختلافات ناراضگیاں اور جھگڑوں کو ختم کرنا اسکول سڑک یا کسی بھی قسم کے رفاعی کام انجام دینا یہ وہ نیکیاں ہیں جس سے لوگوں کو فائدہ ملتا ہے دین اسلام میں عبادات کے ساتھ ساتھ اس قسم کی نیکیوں کو زیادہ اہمیت دی گئی ہے یہ وہ نیکیاں ہیں جو مزید نیکیوں کو جنم دیتی ہے لوگوں کی دعائیں اور نیک تمنایں حتیٰ کہ آپ کی نسلوں کو بھی نیکی کے دائرے میں رکھتی ہے اور اسی طرح یاد رکھیں کہ گناہ بھی گناہ کو کھینچتی ہے ایک گناہ انجام دینے کے بعد انسان مزید گناہ کرنے لگتا ہے گناہ کے بھی دو قسم ہیں ایک وہ گناہ ہے جو ذاتی گناہ ہے جسے صرف آپ کو نقصان پہنچتا ہے اور ایک وہ گناہ ہے جسے اجتماعی گناہ کہا جاتا ہے ذاتی گناہ سے زیادہ نقصان دہ ہے وہ گناہ ہے جسے معاشرے کو نقصان پہنچتا ہے تو عزیزان محترم اس سرکل کو اس گناہ کے سرکل کو توڑنے کے لیے لازمی ہے کہ انسان ارادہ کر لے کہ گناہ کو ترک کر دے جب سرکل ٹوٹتا ہے تو پھر گناہ انسان کو برا لگتا ہے اور اسے انجام دینا اس کے لیے دشوار ہو جاتا ہے اسی وجہ سے بعض لوگ گناہ کو بہت ہی آسانی سے انجام دیتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں دھوکہ دیتے ہیں اور کوئی بھی برائی اس میں محسوس نہیں کرتے حرام خوری دھوکے بازی خیانت فریب ان کاموں کو انجام دیتے وقت انہیں ذرہ بھر بھی احساس نہیں ہوتا اور نہ ہی انجام دینے کے بعد کوئی پشیمانی کا احساس انہیں ہوتا ہے صرف اس وجہ سے کہ وہ گناہ کے سرکل میں داخل ہو چکے ہوتے ہیں جو لوگ گناہ کے سرکل میں ہوتے ہیں انہیں دوسروں کی ایمانداری سے تعجب ہوتا ہے اور انہیں بیوقوف اور کم عقل سمجھتے ہیں اور خود کو ہوشیار اور سمجھدار سمجھتے ہیں تو دوستو اس سرکل کی بنیاد ہماری ذہنی سوچ ہوتی ہے جیسا انسان سوچتا ہے وہی سوچ اور فکر اس کے عمل میں ظاہر ہوتی ہے گناہوں سے دوری اور اچھے انسان بننے کی ابتدا ذہن سے ہی شروع ہوتی ہے جس طرح غربت اور سروت کی ابتدا ذہن سے ہوتی ہے جب تک انسان ذہنی طور پر خود کو غریب سمجھے ایسا انسان دنیا میں چاہے جتنا بھی محنت کرے وہ خود کو غربت کے سرکل سے نہیں نکال سکتا ہے تو دوستو اسی طرح جب تک ذہنی طور پر انسان خود کو بیمار سمجھے وہ لاکھ علاج کرے تب بھی بیماریوں سے نجات پا نہیں سکتا دینی امور میں بھی یہی سرکل ہے جو انسان ایمان کے لحاظ سے کمزور ہو جس کا ذہنی سرکل صرف دنیا ہو وہ اس سرکل کے لیے اپنی آخرت کا سودا آسانی سے کر سکتا ہے وہ گناہ کو وسیلہ بناتا ہے اپنے سرکل کے تحفظ کے لیے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ